السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی لوگ, جمعہ کی نماز ہو گئی ہے, آپ سب لوگوں کو جمعہ مبارک. ابھی ہمارا ڈیوٹی چالو ہو گیا ہے, آپ سب لوگوں کو جمعہ مبارک. یہ ہمارے عبداللہ بھائی ہے, اور جو ہے ہم نے آج تہاری بنایا ہے. بھائی پورا ویڈیو ہمارا دیکھے, ہمارے چینل کو سپورٹ بھی کرے, پورا ویڈیو دیکھ لیجئے. ہم نے سمپل سے سمپل تہاری بنائی ہے, ہم آپ کو بتائیں گے اس میں. تو ماشاءاللہ السلام علیکم دوستوں, گڈ مارننگ. آج جمعہ ہے تو آج جمعہ کے دن ہم نے تہاری بنانے کی سوچی ہے. تو چلیے دوستوں, ہم جلدی سے جلدی تہاری بناتے ہیں, ہم کو پھر کام لگ جائے گا. جمعہ کے دن بھی ہم کو چھٹی نہیں ہوتی ہے, تو جلدی جلدی ہم تہاری بنا دیں گے. اسپیشل تہاری جو انڈیا میں پکتی ہے وہی ہم سمپل طریقے سے بنائیں گے, زیادہ اس میں کچھ نہیں ڈالیں گے, بس ایک دم سمپل سے تہاری بنا دیں گے. تو دوستوں چلیے شروع کرتے ہیں. ابھی تہاری بنانے کے لیے ہم نے لیا ہے یہ گوشت, یہ ٹماٹر, پیاز اور ہری مرچی, یہ لیمبو اور یہ چاول. تو ہم پہلے اس گوشت کو فرائی کریں گے, پھر بعد میں یہ سب ڈال کے اس میں گوشت کو فرائی کر لیں گے. ہاں جی, تو ہم نے اس میں ڈال دیا ہے تیل اور پیاز اور زیرہ. تو ابھی ہم اس میں ڈال دیں گے ٹماٹر اور ہری مرچی, یہ ہم نے ڈال دیا اس میں. تو تھوڑا فرائی کریں گے, پھر اس میں ڈال دیں گے گوشت. ہاں جی, اس میں ہم نے ڈال دیا ہے ابھی گوشت, اس کو تھوڑا سا فرائی کریں گے, پھر ہم اس میں ڈالیں گے ہری مرچ, اپنا لال مرچی اور ہلدی اور نمک ڈال کے ہم اس کو تھوڑا فرائی کر لیں گے. ہاں جی دوستوں, ہم نے اس میں ڈال دیا ہے لال مرچی ایک چمچ, ہلدی پاؤڈر ایک چمچ اور نمک ایک چمچ ڈال دیا ہے. اب اس کو ہم اچھے سے فرائی کریں گے, پھر اس میں پانی ڈال دیں گے. یہ ہمارا گوشت اور ٹماٹر اچھے سے فرائی ہو گیا ہے, ابھی ہم اس میں ڈالیں گے پانی. آپ جتنا چاول لوگے اس سے دو گنا زیادہ پانی ڈالنا چاہیے. چلو, ہم نے اس میں پانی ابھی ڈال دیا ہے, یہ جیسے کھولے گا اس میں ہم چاول ڈال دیں گے, پھر ہماری تہاری بن جائے گی انشاءاللہ. اس کو بولتے ہیں کھولنا, جب ایسا کھولے گا تو اس میں ڈال دیں گے ہم چاول. ابھی اس میں ہم نے ڈال دیا ہے چاول, آپ اس میں دہی بھی ڈال سکتے ہو, دہی ڈالیں گے تو اور مزہ آ جائے گا, لیکن ہم یہ بنا رہے ہیں سمپل. اس میں کتمیر پودینہ بھی نہیں ہے, نہ دہی بھی نہیں ہے, نہ کچھ زیادہ کچھ خاص نہیں ہے, یہ بس سمپل ہم بنا رہے ہیں. بس ہم سعودی میں رہتے ہیں تو ایسے ہی ہم کو بنا کے کھانا پڑتا ہے, تو ہم بنا کے ایسے ہی سمپل سمپل طریقے سے بنا کے چلا لیتے ہیں. تو یہ ہماری بن رہی ہے تہاری, ابھی تھوڑی دیر میں یہ بن جائے گی, ہم آپ کو بتائیں گے. ہاں جی, تو دوستوں یہ بن گئی ہے ہماری تہاری, ماشاءاللہ بہت خوبصورت بنی ہے. اس کو کھائیں گے تو اس کا ٹیسٹ پتہ چل جائے گا.